बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाइथन प्रोग्रामिंग के लेक्चर 9 में आपको वेलकम करता हूँ। आज हम लिस्ट्स के बारे में सीखेंगे इंशाल्लाह। लिस्ट जो है वो हम कोई भी लिस्ट अगर स्टोर करना चाहे पाइथन में तो हम लिस्ट के थ्रू स्टोर करते हैं। लिस्ट मैं यहाँ पर एग्जांपल दी है। फॉर एग्जांपल वी हैव लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, तो हम इसको किस तरह स्टोर करेंगे। या फॉर एग्जांपल हमारे पास लिस्ट ऑफ डेज है, फॉर एग्जांपल सैटरडे, संडे, मंडे। तो इस तरह अगर ये लिस्ट हम स्टोर करें तो हम पाइथन में किस तरह इसको स्टोर करेंगे। तो लिस्ट को स्टोर करने के लिए हम डिफरेंट डेटा टाइप्स यूज़ करते हैं। एक डेटा टाइप है लिस्ट, दूसरा है टुपल, तीसरा है सेट और फिर है डिक्शनरी। तो ये डिफरेंट डेटा टाइप्स हैं। यहाँ पर हम लिस्ट को सीखेंगे कि लिस्ट को हम कैसे क्रिएट करेंगे। तो जैसा मैंने किताब में लिखा है यहाँ पर कि लिस्ट डेटा टाइप को स्टोर करने के लिए हम ब्रैकेट्स को यूज़ करते हैं, ब्रैकेट सिंबल को। और एग्जांपल्स मैंने यहाँ दी है तीन। यहाँ पर हमने लिस्ट बनाई है, लिस्ट 1, लिस्ट 2 और लिस्ट 3। ये फॉर एग्जांपल लिस्ट ऑफ एप्पल्स है, तो मैंने लिखा है लिस्ट 1 इज इक्वल टू एप्पल, बनाना, चेरी, और इस तरह लिस्ट 2 और इस तरह लिस्ट 3। अब आप देखें लिस्ट 1 जो है वो है लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग्स, इसमें जितने भी आइटम्स हैं वो स्ट्रिंग्स हैं। और लिस्ट 2 में जितने भी आइटम्स हैं वो इंटीजर्स हैं। जबकि लिस्ट 3 में हमारे पास ऐसे आइटम्स हैं कि कुछ स्ट्रिंग्स हैं और कुछ इंटीजर हैं, और यहाँ पर ये 3.5 फ्लोट है। तो आप एक लिस्ट के अंदर डिफरेंट डेटा टाइप्स भी आप स्टोर कर सकते हैं। तो चले आते हैं, हम स्टार्ट लेते हैं अपने फर्स्ट प्रोग्राम से कि हम लिस्ट को कैसे स्टोर करें। यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं एक लिखता हूँ लिस्ट। ये फॉर एग्जांपल मैं इसको, चलिए मैं इसको कहता हूँ लिस्ट ऑफ प्लेयर्स, में इसको कहता हूँ। और इस लिस्ट को अगर मैं पाइथन में स्टोर करूँ तो मैं कैसे करूँगा ये पर्टिकुलर लिस्ट। तो यहाँ पर मैं एक वेरिएबल डिफाइन करूँगा प्लेयर्स, और प्लेयर्स इज इक्वल टू, और लिस्ट को जब मैं स्टोर करूँगा तो मैं ये स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करूँगा। नाउ दिस इज़ नाउ एन एम्प्टी लिस्ट। और इसमें अगर मैं ये नाम डालना चाहूँ तो यहाँ पर मैं लिखूँगा अली, उमर, मोहम्मद एंड सलमान। तो यहाँ मैं लिखता हूँ अली, उमर, मोहम्मद, सलमान। और इसको मैं क्लोज करता हूँ। मैं अगर इस लिस्ट को प्रिंट करूँ, सॉरी ये प्लेयर्स है, और इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूं तो ये मेरे पास ये लिस्ट आ जाती है। तो इस तरह हम एक लिस्ट को जो है वो स्टोर कर रहे हैं एक वेरिएबल में। ये एक वेरिएबल है प्लेयर्स, इसमें हमने ये लिस्ट स्टोर करनी। अब हम आते हैं कि इस डिफरेंट ऑपरेशंस हम इस लिस्ट में किस तरह कर सकते हैं। कोई भी अगर इंडिविजुअल आइटम आपने इस लिस्ट में एक्सेस करना हो तो आप इसके इंडेक्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने इस मोहम्मद की जगह रिप्लेस करना है, मैंने कोई दूसरा नाम डालना है, तो इसको मैं कैसे एक्सेस करूँगा या मैं इसको प्रिंट करना चाहता तो मैं इसको कैसे प्रिंट करूँगा। तो मैं इसके इंडेक्स के थ्रू सॉरी मैं इसके इंडेक्स के थ्रू इसको एक्सेस करूँगा। इंडेक्स क्या होता है कि इस लिस्ट के हर एक आइटम का एक नंबर होता है। फॉर एग्जांपल दिस इज एट नंबर 0, दिस इज एट नंबर 1, दिस इज एट नंबर 2 एंड दिस इज एट नंबर 3। तो मोहम्मद का इंडेक्स क्या है, वो 2 है। तो ये अगर मैं यहाँ 2 लिखूँ और इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूँ तो ये मुझे मोहम्मद यहाँ डिस्प्ले कर रहा है। इसी तरह अगर मैं इसको इसी तरह अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो मैं लिख दूंगा प्लेयर्स ऑफ 2 इज इक्वल टू फॉर एग्जांपल जेड। और अब अगर मैं इसको रन करूँ तो वो
لسٹ میں جو ہے وہ ریپلیس ہو جائے گا، محمد جو ہے وہ ریپلیس ہو جائے گا ود زید۔ اگر میں کمپلیٹ لسٹ کو یہاں پرنٹ کروں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب میں نے وہ لسٹ جو ہے وہ چینج کر دی ہے۔ تو اس طرح ہم انڈیویجول آئٹمز جو ہے وہ ایکسیس کر سکتے ہیں۔ اچھا، آپ نے کوئی آئٹم ایڈ کرنا ہو، ہاؤ ٹو ایڈ آئٹم، ہاؤ ٹو ایڈ آئٹم ٹو دی لسٹ، وہ کیسے کریں گے؟ ہم اس کو کرتے ہیں یوزنگ دی اپینڈ میتھڈ۔ اپینڈ میتھڈ کیا ہے؟ فار ایگزامپل میں یہاں پر یہ آئٹم زید اس لسٹ میں ایڈ کرنا چاہوں تو میں لکھ دوں گا پلیئرس ڈاٹ اپینڈ، اور یہ جو ہے بریکٹ میں وہ آئٹم دے دوں گا جو آئٹم میں اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، تو وہ اس میں ایڈ ہو جائے گا۔ تو یہ ہمارے پاس ایک لسٹ ہے جس میں 4 آئٹمز ہیں، ایک آئٹم میں نے اپینڈ کر دیا، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اب یہ جب آئٹم اپینڈ ہو گیا تو یہ زید جو ہے وہ ایٹ دی اینڈ آ گیا۔ اب فار ایگزامپل یہ تو ایک طریقہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس آئٹم کو جو ہے ایک پرٹیکولر لوکیشن پہ، فار ایگزامپل آپ چاہتے ہیں کہ یہ زید میں عمر کے بعد اس کو انٹر کروں یا ایڈ کروں، سوری، تو اس کے لیے ہم جو فنکشن یوز کرتے ہیں وہ ہے انسرٹ۔ اور انسرٹ میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو آپ وہ آئٹم جو آئٹم آپ انسرٹ کرنا چاہیں، دوسرا وہ پوزیشن، یعنی جس پوزیشن پہ آپ اس کو کرنا چاہیں۔ تو یہ پوزیشن نمبر 0 ہے، یہ 1 ہے، آپ 2 پر اس کو ڈالنا چاہتے ہیں تو میں یہاں لکھ دوں گا 2 زید۔ تو اب آپ دیکھیں کہ یہ کہاں پر ڈالنا ہے، تو یہاں پر آپ دیکھیں یہ زید جو ہے ایٹ پوزیشن 2 جو ہے وہ انسرٹ ہو گئی۔ تو یہ تو تھا کہ ہاؤ ٹو انسرٹ آئٹمس، ایڈ آئٹمس۔ اب یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ریموو آئٹمس فرام دی لسٹ۔ ریموو کیسے کریں گے؟ کوئی آئٹم آپ نے ریموو کرنا ہو، فار ایگزامپل یہ میرے پاس لسٹ ہے، زید کو چلے، یہ میرے پاس لسٹ ہے جس میں 4 آئٹمس ہیں، اور میں اس سے یہ عمر کو جو ہے وہ ریموو کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں یہاں پر لکھوں گا، اس کے 2 طریقے ہیں اصل میں۔ پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ میں یہاں پر لکھوں ڈیل، اور یہاں پر لکھوں پلیئرز آف 1، یعنی یہ جو آئٹم ہے یہ ڈیلیٹ کرو، تو ڈیل یہاں پر میں اس کا انڈیکس دے دوں گا، تو اس انڈیکس پہ جو بھی آئٹم ہوگا وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ تو یہاں آپ دیکھیں اس لسٹ میں ہمارے پاس اب یہ آئٹم نہیں ہے کیونکہ وہ میں نے ڈیلیٹ کر دیا۔ یہ تو پہلا طریقہ۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ میں اس کا ایک فنکشن یوز کروں پلیئرز ڈاٹ ریموو، اور وہ فنکشن کیا ہے؟ وہ فنکشن یہ ہے کہ میں اس کو آئٹم دے دوں، فار ایگزامپل میں یہاں دے دوں عمر۔ تو ریموو میں اور ڈیل میں یہ فرق ہے کہ ڈیل میں آپ اس کا انڈیکس دیتے ہیں، اور ریموو میں آپ وہ ایکچول آئٹم دیتے ہیں، جو لسٹ آئٹم جو آپ نے ریموو کرنا ہو۔ تو یہاں پر میں نے جب وہ دے دیا تو یہاں اس میتھڈ سے بھی، اس فنکشن سے بھی وہ ریموو ہو گیا۔ تو یہ 2 طریقے ہیں آئٹمس کو ایڈ کو ریموو کرنے کے لیے۔ اب اگر آپ نے سارے آئٹمس ریموو کرنے ہو، اس یعنی اس لسٹ کو کلیئر کرنا ہو، تو اس کے لیے ایک میتھڈ ہے، وہ ہے کلیئر۔ جب آپ پلیئرز ڈاٹ کلیئر کریں گے تو اس میں جتنے بھی آئٹمس ہوں گے وہ سارے جو ہے کلیئر ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ اگر میں رن کروں تو آپ دیکھیں اس لسٹ میں اب کوئی آئٹم بھی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی یوزفل میتھڈس ہیں۔ فار ایگزامپل میں چاہتا ہوں کہ یہ جو لسٹ ہے یہ الفابیٹیکل آرڈر میں آ جائے۔ فار ایگزامپل یہ آرڈر میں نہیں ہے، یہ علی ہے، پھر عمر ہے، پھر محمد ہے۔ تو میں اگر اس کو کروں سارٹ، تو سارٹ جو ہے ایک فنکشن ہے جو اس کو آرڈر میں کرتا ہے۔ تو اب اگر میں اس کو رن کروں تو یہ دیکھیں یہ علی پہلے آ گیا، اس کے بعد محمد آ گیا، اس کے بعد سلمان آ گیا، اور اس کے بعد عمر آ گیا۔ تو اس سارٹ میتھڈ نے اس لسٹ کو جو ہے وہ سارٹ کر دیا۔ تو اسی کے ساتھ ہمارا یہ میرے خیال میں یہ ختم ہو گیا یہ چیپٹر اور یہ ٹاپک بھی۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی اس کے فنکشنز ہیں، اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں کہ لسٹ کے اور کتنے فنکشن ہیں تو آپ خود اس کو دیکھ سکتے ہیں بک سے، اور اس کو آپ پھر یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا لسٹ کے بارے میں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ چیپٹر ختم ہو گیا، اور نیکسٹ جو ہے ہمارا جو چیپٹر ہے وہ کنٹرول سٹرکچرز ہیں، اس کے بعد میں آپ کو اس کا لیکچر دوں گا انشاءاللہ۔ شکریہ۔